امیر امیر اج میں سید ہوں تہاں امیر آئے مصطفیٰ آل تہاں امیر ہو آل موت تہاں امیر ہو نبی جا وارث عالم ہیں نبی جا وارث اہل بیت ہیں اج اہل بیت کافی ملا چل مجھے جل سید تھا بغض رکھو من مات علا بغض آل محمد مات کافرا جن کے دل میں نبی جا آل جاؤں تھوڑے میں تھوڑو یا گھنے میں گھنو بغضا انہی بغض میں موت اچے تھو ان جو موت کفر پہ تھے خدا بچائے ایسا نبی جا آل کے پیارو رکھو پیارو کے لیکن نبی جا آل پیاری یا حت خان تمہاری سبحان اللہ جن کے آل میں دین سنت جماع جا پیارا ہن حت زور تھا خان تمہاری سبحان اللہ نبی جا وارث ہیں عالم ہاں علم وتو علم وتو جنگ ہلے تھی پئی اے لو تو جوہر دکھار دے جے شیر بکر میں کا ہاں ایک ناب تھا تیر اچھلیوا انہی باہ میں لگوا جے میں علم باہ کھری تھی پئی باہ نری بھجی پئی زخمی تھی پئی اکل با آیو تو عشق با آیو اکل چویس تو ام صاحب معذورا چپڑی کرے گئے ہو عشق چویس تو ہی تو بہا سبحان اللہ ہی تو بہا ہے نا عشق میں انکار نہ ہوں دعا عشق میں بہانوں نہ ہوں دعا الحمدللہ دل خوش کیا ہے جو اہے رکھتے میں تہاں پانجا یہ باطل بہانہ چھڑے باطل ارادہ چھڑے باطل خیال چھڑے نفس امارے کے دھکو دی شیطان جموں میں تھکا لی یہ محفل میں شریف جاؤ دیکھا محفل ایمانی نورانی روحانی قرآنی محفل کہاں جب رحمت نزول وسیم آمین اللہ اللہ بے ہتھ میں علم بیو تین لگوا پی باہ زخمی تھی ٹوٹن میں بند تو کرے پیو ٹیوں تین لگو پٹھی کھا اورا کھانے کری پیو بے وسط زمین تے کری پیو خون جان جو وہی ہلو جاتے ہیں تہانے آخری پسا ہیں اکل اچھیو سب ادا وہی نہ بیٹھ جاؤ کیوں پھرتے چلتے ہو کیا مسئلہ ہے میرا فوٹو نہ چھکو وہ گناہ ہے یہ نکالتے ہیں میں منع کرتے ہوں وہ جانے خدا جانے میں بیزار ہوں اللہ آپ ندا کرے اے علماء دین بیٹھنے اس سے پوچھو اس سے پوچھو فوٹو نکالتے ہو کبھی کس گاڑی میں لگ رہا ہے کس گاڑی میں لگ رہا ہے ارمان جہی گا رہا اے اہاں جی محبت یہ سانجے شان کتا روینا تو تھا پہ او مسلمان خدا جو خوف رکھو منو سرکار فرمائیا سرکار منو فرمائیا ان مئی عالم اعتراض کہو پر مولا اب تواب صاحب یا بٹرے ام پنجاب جا عالم آیا جے وہی مکھ چنگی طرح اک اڑا دلیل نا ماں مطمئن تھم ہن مئی ہلے تھی پئی ماں مطمئن ہا باقی رہی ہے کال حدیث پاک کا سیدی صحیح جانور جو فوٹو کہیں جو بھی یا جانور کتو گھر میں ہوجے یا فوٹو ہوجے ملاک نہ ایندا ہن عالم کے سکھارن تما فوٹو کڈ ہویا سکھارن مکھ عالم انہی جے لا مسلمان ہو یا خوشامد چھڑے دیو جے تہاں جے تہاں کے مسا محبت تا تسر چھکیو تھا تسر جے کا نیکی آہی کا رکھا کہیں بھی نیک جو کہیں بھی عالم جو کہیں بھی فقیر جو جو تارک دنیا ہوگے تال بل مولا ہوگے تصور نہیں چھکیو یہ گناہ نہ ہے یہ گناہ نہ ہے یہ محبت باقی سرکار یہ فرمایا رانے تہاں جی مرضی ان حدینا حسبیل اما شاکر و اما کفورا اللہ پاک تہاں کو راضی رہے مجھے تہاں دعا ہے در پاک بلن صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ میرے پہنچا مصاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاہتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشق بائیو تا اکل بائیو اکل تیسو مصاب مصاب ہنے سمیب و آخری دمہ عشق جویسو رب خیروی داہ جا
من کل مچھے منہ کے متھے یا اللہ تجھے نبی دے حکم جا ڈو ہے حال تھوا مجھے دم نکلن دیا خون جان جو وہی ہلوا مجھے یہ تمنا ہے تو مجھے آخری دم پیارے کریم دے قدموں تے نکلے قدموں تے نکلے نہ دنیا جو سوال آ نہ مال جو سوال آ نہ چاند جو سوال آ نہ گھر بار جو سوال آ سوال آ ہے تو محبوب دے پاک قدموں جو سوال آ ارے پاک ان جی دعا قبول کئی نظر جو کہیں تھوڑے پند دے سائیا ہے پر پٹھی سائیں جی ہے دیا موہ ہے دیا حدیث پاک مچے تو مال کو پچھو اور فرمائیں تا ماں امام ہے تا مقتدی ہو مجھو کو بیت اللہ دیا پٹھی اہاں دیا ہے اہاں دے رکو سیدھے جل جی کے صدقہ ماں نبی واقعہ ہوا اللہ کی شان خدا جو آ واسر کو لکم ابھی جارو بھی انہو علیہم بذات صدور دلن جو کوئی مالکا سیمن کے اوہی جانے تو پیو پر اللہ پاک جی مصطفیٰ جی متوں عطا ہے کہ مجھو نبی بھی دلن دا آتا جانے جانے تو کہیں جی عطا اللہ جی اللہ محبت دلیل جی دوا ہو دوا انہی جی حق میں دلیل سچو ہے اللہ اللہ ان کے اذان جو کرنے میں اذان دل سائن عشق جو ملوا خیر پر پہلوا اتو ہلوا بھلندو بھلندو گاڑی کو کہوا اتو ہلوا ہے کاتے خیر پر تے کاتے گھوٹ کی گھوٹ کی گھوٹ کی نشان تھی پیو عشقان دو آ تو کم عشقان دو آ دنگ لگئی تو خبر پوئی نا دنگ نہ لگو آ ملا تو کھے ساری رات محمود رمیا ہو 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 پئے تھی قلب میں قرار نہ ہے ارے قلب میں قرار سبیا ہے جن نسبت دلواری نبی علیہ السلام سا صحیح رہی آ نسبت آرہ صحیح رہ دی ذکر میں قرار آ قرآن پہر میں قرار آ نیکی میں قرار آ عبادت میں قرار آ قرار سبیا ہے جن عشق نبی سینے میں تو آمین تو آمین آمین چاہتا جائے اللہ اللہ نبی علیہ السلام جی پٹھیا منہ سائیں جو ہن پاسے آ یا لکے حرم دی طاقت کان ہے کار کا دم اے دین کے اس کو دم اے دین کے نہ تھا پوجوں تے زکرات والے او دل جو لالو مدینہ ہو جائے چلو جو مدینہ ہو جائے دل جو لالو سائیں جو پار ہو جائے جن جو لالو سائیں جو شہر ہو جائے جن میں مصطفیٰ جو قیام مصطفیٰ جاتے رہے
قدمن تے چپل سا چمی لیندا ہے دماشق دے اوتے نہیں سبحان پچھن سے پسن جد ہتر ہتر رکھے الے ڈوری دے سر انگل عجیب بن جا سبحان جاؤ پچھن سے پسن جد ہتر ہتر رکھے ڈوری دے سر انگل عجیب بن جا خدا جو قسم عاشق اللہ مدینہ پرے نہ ہے اگر ٹھگ تو لائے پرے یا تو دل دل میں رکھو پرے کیا ہنا غریب دی دل مستوا جے قدمن میں جا کی بے کھے کیڑی کی یا محبت یا عشق جکا محبت نا چیز کے چیز کرے جکا محبت انہی مقام تے پہنچائے یادے جو پہنچی کون سکے تو جو سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ کریم نے خدمت میں پہلے میرے حاضر تھوا مجھے سائیں تلقین تھا فرمائن کلمہ شریف جی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بل کلمہ سرکار وہ سکھار ہو کچھ بدخل حضور خدمت وہی موکل کرے پیو اجازت بھرے تھو پیو فرماتے بلال چمو ون وڑی ملاقات تھیندی پر ان کرنے کے اظہار نہ کجے سرکار سکھائے نو تمائے وڑی منو فرمائے تا پتر مشر کر جو زورا کلمہ بجھی کافر چڑی ویندا متا کو مشر تو پہ دکھڑے ما صحیح کو صحیح کون سکا حضرت فرمایو پر عشق کرن ہو محبت دی مرن دے نہیں سبحان اللہ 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 کی مکر ہوئی دے رنگے موقع ہے سبحان اللہ بھرویا مچی کافر دی سان مائیا پر جو سردار اٹھو دے سنید کسر اٹھو دی مچی بجائے نظر کافر دے پہتی اللہ اللہ عشق جھلدر دی زمان میں کرن وچی ہو کن میں پہنے پہنے کافر سان مائیا خرید غلام ایڈی ضرورت ایڈی طاقت جو سانجے ساموں پانچ نبی جو کلمو پڑھے سکو متھوں کے پرچا لہو لہان تھیو زبان میں کلمو زمین تے کری پیو زبان تے کلمو وڑی چھپ پتھر دے کھندا سینے تے زبان میں کلمو اکھر ماں گوڑا وہن تھا زبان میں کلمو جہنی طرف تا باہر جا پچ بارن تھا چربی پگھر دے تھی زبان تے کلمو او مالک متھو آیو او بلال بلال ان کلمے کے چھت وسال مکے میں جے کا عورت پسند کرے تو کہ شادی کریا اتنا سوندیاں چاندیاں تیرے تو دا زبان پانی بند کر ماں بھی کام جی چکو ہے ماں در تو بھی کام جی چکو ہاں ماں کہ مدینہ دے مال دا در ملے ہوا ہے سبحان اللہ یہ عشق ہو محبت ہی تیرے نبی علیہ السلام فاتحان شان میں مکت المکرم میں تشریف فرما تھن تھا پیا اللہ علیہ نبی کے پاک قدم سا کفر مکے جو کافور تھیو وہ کافر کہہ دے ہو کو کہہ دے ہو کہ شرط دے پورا بیٹھا سبحان اللہ اذان وارو وقتا بلال کے یاد کن تھا بلال حاضر خدمت میں تھیوا بلال بلال اذان جو وقتا اذان دے مجھا دل برکا سے بھی ہی دیا فرماتا بیت اللہ جمتوں بھی ہی اذان دے تو بیت اللہ دے دسنا کا سکھیں جو پیو تو سید دعا بھتو مرو نصیب سے وہنی بیت اللہ کے تواف کیا پر عشق انہی مقامتے پہچائے ہو جاتے جو نتھو بہتی سکھے پیو سبحان اللہ سبحان اللہ ہنے نتھو کعبت اللہ جو بیٹھوا چپی کرے بھی ہی جو تو مدینہ طیبہ بھی ہم دازان والے وقت مجھے مہو بیت اللہ دے ہنے قادے مہو کرے بانگ چوا تاخیر دیر تھی والا پچند بلال دیر چھوکئی تھی سائن مسئلو سمجھ میں نہ آئیو مدینہ طیبہ میں ہم اذان والے وقت میں جو محبت اللہ دے اج قادے محکر اذان چوان پان کریم مرکی مرکی فرمایا تو اج آسان محکر اذان دوستو مکت المکرم میں بیت اللہ ہے مدینہ طیبہ میں رسول اللہ ہے بیت اللہ سرن جو قابوا مجھو پرین دلی جو قابوا جاؤ جاؤ
محبت نہ چی رکھے چی رکھ دی ہی آنکھے محبت آ تہاں بھی چیز بن جیا ہو آئے تہاں بھی چیز بن جیا ہو یا خبر خالق اکبر کھیا دیکھو دل کے جانے تھو اوہ سبری کے لکھ لکھ مار کون اوہ کرم اوہ کرم جی محفلا جو چھٹی میرے شیطان بھجی ہوا اج مالک تو کھوڑا دیا مدیر والوں سائیں بھی تو کھوڑا دیا آمین دوستو اے شان کتنا شان اہل بیت مباہلو تیرے سائیں نصارن سان کرے تو پیو نبی سان گڈ علی حسنین سید سبحان اللہ گیت جو علی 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 میرا علی میرا علی علی شیو نتینے مذہب کے گندوں نے جو مذہب خراب نہ ہے کردار خراب ہے عقیدہ خراب ہے کردار چما کیوں مذہب گندو نہ ہے چھو تو شیو ان کی مانا ہے ٹولو یہ واسطہ علی سا ہے ماں تو خوش تھیا ماں پال علی تو ہاں یہ مولی علی جو آئے سوا علی دے گلی نہ ہے علی دے سوا گلی نہ ہے حد گلی جانا ہے نعرہ جنہیں عالم نصارن جا جو سائن جو سامنے آیا علی جو چہرو حسنین جو چہرو مدینے والو سائن مور جنہیں چہرے جو خدا قسم کر نعرہ پتی وہ عالم نصارن جا پویتی بھجن تھا پیا جوان تھا بھجو اے اوے رکھتی ہن یہ انہیں اشارہ پر جبل کل جبل ٹکڑا ٹکڑا تھی ہو تاہاں کے پچھل تا بھولنا باندھا تھی ہو سبحان اللہ سبحان اللہ قید حسنہ قید حسین بطول باگ جی چاہتے رکھے وقت ہوا علی بطول جی پوئے ہوا ہے اتنے کریم حتمتے کھنے تھو اللہم ہاولائے اہل بیتی یا اللہ ہی مجھا اہل بیتن ہی علیہ ہی حسنہ ہی حسینہ ہی مجھ جائن بطول فاطمہ ہے ہی مجھا اہل بیتن سبحان اللہ جنجلہ مصطفیٰ دعا گھرے کہ مجھا اہل بیتن جو عجبو ہے اہل بیتن اہل بیتن ہے ارے جگر کون جو نسل حلے تو بھائی بھی نسل حلے تو حلے تو دوستو نماز ہو تو چاہتے ہو چار بیڑا پار نبھاگو گمگاہ چنشک نبھاگو نبھاگو چنشک نبھاگو بد وقت گمگاہ بدائی چھت کاتھے ہو مباہل اللہ تیرے شہر میں کہتے ہیں وارا بھر اللہ کاتھے کاتھ وار بھر ہم اعلان کے اٹھے ملا مجب تو کہ اعلان میرا آپ کو اعلان ہے تمہارے ملا جو ہے مولانا خالد محمود سینیٹر تر سینیٹر تر ہاں ابھی ختم ہو گیا ختم ہو گیا اس نے اعلان کیا اس عاجز کے بارے میں میں آپ کو اعلان کرتے ہوں آؤ آجاؤ سبحانے آؤ کل رہو میں یہاں ہوں یہاں کرو میرے پاس آؤ آپ کو اجازت ہے کوئی آدمی نیک وقت یہاں ایک مچ باہ کا بڑا کرے تم آؤ میرا پادر باہ تو میں تمہارے پاس ہوں یا تم کو آگ لگ گئی تم میرے پاس ہو آؤ خبارے کرو میں حاضر ہوں میں نہیں ڈرتا میں اپنے سوئی سے کہتا ہوں یا رسول اللہ میرا عرض ہے یہ میرا عرض قبول ہو میں ہم کو بدنام نہ کر میں یا رسول اللہ تیرے کرم کی نظر پر طاقت ہے اس طاقت پر ہم کو ناز ہے ناز ہے ناز ہے میرا تو بدمار سے موبائل آئے آؤ کرو انشاءاللہ تعالی سب ساری دنیا دیکھے گی اس فقیر کے پادر کو آگ نہیں دے گی اس کا نبی کا غصہ کے وہ آج آگ میں جل جائے گا جل نعرہ تکبیر نعرہ رسالت
فضل عالم مولانا نصر اللہ صاحب چھا تکلیف ہے میں ایک سپیڈ کے گل آیا اماں جی دعا ہے پرہیزگار ہو سارن ویٹو گھر تھی کنڈا پیرن میں لگا جتی پیرن مولا ہے گنڈ بدھا کن جتی پاتی اڑا خفا دکھل سی اج تہاں پاتا ہو تہاں خدا کے پیارا ہو مجھے لا دعا گھرو خدا باقی زندگی پانی رضا میں چو زندگی جو مقصد چاہ ہے رب جی رضا رضا بیٹھ جا بیٹھ جا بیٹھ جا بعد میں کہو بیٹھ جا چھوڑو اس کو بیٹھ جا بار بار میں کہتا ہوں بیٹھ جا بس ہاں دعا کروں پیا تمام جماعت کثیرا بن گال کی دعوت دیا بن گال ایک تو بکل ماں سلام جا سرکار دے موکل سبحان یا نبی سلام سلام علیکم انہی کھاں بعد وہاں دعوتا جو تہاں جو معراج آئے میدان تمام وسیوا پر مانو میدانوں کو باہر تھی پہ اج دیکھا رہو ایک تاریخی نماز پڑھو جو تہاں جی ہاں نماز سجی دنیا میں ان ویجے میں پہنچی وجے تو واہ واہ گھوٹکی واہ واہ گھوٹکی تو کہ رنگ لگی ہو رنگ لگی نماز پسر سا ہیڈے ہوڈے سیدھو پانچ مالک میں دیکھو پٹھین دیکھو پیرن میں دیکھو قدم نہ ہٹاؤ بلو ہے ماشاءاللہ پانی خدا جو گھنوا ہے ادا بکرما سلام جا پڑھنا سے انہی خبر نماز سنی یا مجھے دعوت قبول ہے ربنا وتقبل منا انك انت سميع عليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم يا الله يا الله يا محل قبول فرما يا الله يا محل قبول فرما اجتماع قبول فرما غریب جي حاضري قبول فرما اج اسان جي درد جو داہوں اسان جو داہوں مجا مولا گنبد خضرا ۾ پهچا مدينه جي مور وٽ پهچا آمنا جي لال وٽ پهچا اسان برا گندا گناہ جا بار کڑی آیا ہوں اللہ مغفلنا قبل الموت ورحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة انك على كل شيء قدير يا الله حضرا قبول کر ہر مومن دی نیک تمنا نیک رضا پورا کر خالی نہ کر مجھا مولا کر وسیوا کرم کرنے وسوارو مہربانی کرنے وسوارو بخشی نے وسوارو عطا کرنے وسوارو اساں جھولی گناہن جو بھرے آیا ہوں اے جھولی تو نے کرم سان بھرے موٹا مجا مولا صلی اللہ علیہ خیر خلقہ سیدنا محمد و آلہ و اہل بیت و صحابہ اجمعین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہن بکل ما سلام جا و اذان پر نماز یا رسول صدا بنائے گا یا نبی صدا اللہ علیکہ تیرا چاہتڑا مچھی
ਮਨ ਫੈਰ ਜਾ ਹਥੜਾ ਮੱਥੇ ਕਰਨ ਮੇਰਥੀ ਮੁਰਸ਼ਦ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰਥੀ ਮੁਰਸ਼ਦ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਠਕਾ ਸਾ ਜਾ ਐ ਬਦੂ ਨਹੀਂ ਠਕਾ ਸਾ والسلام عليك يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة والعالية وباس مقاما محمودا الذي وعدت وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد لا إله إلا يا كابو لا إله إلا الله أشهد لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله يا للسلام يا للسلام يا للفلاح يا للفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بيچاري आवाज में जो तदा खबर पे आवाज न पातो الله اكبر الله اكبر ربنا لك الحمد الله اكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم ربنا آمين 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 آمين. برحمت يا رحم الراحمين. سنة پڑھو. चल पर ਹਲ
Vem, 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 vem
Thank you.
ਇਹਦੇ ਯਾਰ ਬੋਲ ਦਿੱਤਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ